الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون محترم سامعین دینی بھائیوں اور دوستو اس سورۃ البقرہ کی مشہور آیت تلاوت کی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے روزے کی فرضیت اور اس کے اغراض و مقاصد کا اعلان کیا اور فرمایا کہ روزہ اس لیے تم پر فرض قرار دیا گیا ہے تاکہ تمہارے اندر روزے کی برکت سے تقویٰ آ جائے اور جب انسان کے اندر تقویٰ آ جائے تو اس کی دین اور دنیا دونوں زندگی سنور جاتی ہے اور دونوں جہاں کی کامیابی اس کا مقدر بن جاتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو روزے کے برکت سے اہل تقویٰ میں شامل کرے اور متقین جس سے اللہ تعالی نے اپنی الفت و محبت کا اعلان اور وعدہ کیا ہے ہم سب کو متقین میں شامل کر لے. دوستو یہ رمضان کے دو اشرے تقریباً گزر گئے, آخری اشرہ شروع ہو رہا ہے. آج اس خطبے کے اندر اسی بقایا رمضان کے جو اوقات ہیں ان کے متعلق تین باتیں پیش کی جائیں گی. اللہ تعالی ہم سب کو ان تینوں باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سب سے پہلی بات دوستو یہ ہے کہ ماہ رمضان تو ویسے پورا پہلے دن سے لے کر کے آخری دن تک نہایت خیر و برکت کا مہینہ ہے, لیکن آخری عشرہ ماہ رمضان کا 11 سے لے کر کے آخر تک جو ماہ رمضان ہے, آخری عشرہ جو کہا جاتا ہے, یہ پورے ماہ رمضان کا سب سے مقدس عشرہ ہوتا ہے. اس کے دن اور راتیں سب سے زیادہ خیر و برکت کی راتیں ہوتی ہیں. اسی لیے نبی علیہ السلام اس عشرے کا بڑا اہتمام کرتے تھے اور اپنے قول و عمل کے ذریعے امت کو متنبہ کیا کہ ذرہ برابر کوئی لاپرواہی اس عشرے میں نہیں ہونا چاہیے. حدیث کے اندر آتا ہے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر صد مئذرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ واعتدل النساء. نبی علیہ السلام کا دستور یہ تھا, آپ پہلے ہی رمضان سے بے انتہا اللہ رب العالمین کی عبادت اور اطاعت, ذکر اذکار اور اعمال صالحہ کیا کرتے تھے, لیکن جب آخری عشرہ شروع ہو جاتا تو آپ کی عبادت کا عالم تھا کہ چار چیزوں کا آپ بڑا اہتمام کرتے. کان اذا دخل العشر الاخیر, آخری عشرے میں آپ قدم رکھتے تو چار چیزوں کا بڑا اہتمام کرتے. نمبر ایک, ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں شد مئذرہ, نبی علیہ السلام لگوٹ کس لیتے تھے. لگوٹ کس لینے کا مطلب ایک محاورہ ہے کہ جس طرح سے دنیا کے اندر دنگل میں اکھاڑے کے اندر کوئی دب دو پہلوان لڑنے کے لیے آتے ہیں تو اس وقت دونوں پہلوانوں کا مقصد دنیا میں صرف ایک ہوتا ہے, سامنے والے کو شکست دینا. دونوں پہلوان بازی لے جانے کے لیے دنیا کی ساری چیزوں سے غافل ہو جاتے ہیں. یہ ہے شد مئذرہ. نبی علیہ السلام کا آخری عشرہ کیسے گزرتا تھا؟ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری تشبیہ دی کہ آخری عشرے میں تو سوائے اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اطاعت اور جہاں کتنا زیادہ اجر و ثواب آپ اکٹھا کر لیں اس کے علاوہ کوئی آپ کا مقصد ہوتا نہیں تھا. شد مئذرہ لگوٹ کس لیتی, یعنی صرف اللہ رب العالمین کی عبادت اور اطاعت اور اجر و ثواب اکٹھا کرنے کی فکر میں رہتے. نمبر دو, واعتزل النساء, ازواج محترمات اور اپنی بیویوں سے کنارہ کشی اختیار کر لیتے تھے اور اپنا وہ وقت جو اہل و عیال میں صرف ہوتا تھا وہ بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے وقف کر دیتے. نمبر تین, واحیا لیلہ, اور ساری ساری رات نبی علیہ السلام عبادت میں, توبہ استغفار میں, تلاوت قرآن میں, نیک آباد میں مشغول رہا کرتے تھے. نمبر چار, وایقظ اہلہ, نبی علیہ السلام اس آخری عشرے میں اکیلے نہیں بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی ساری ساری رات عبادت الہی مشغول رکھتے تھے. چنانچہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ السلام کا عجیب معاملہ میں نے دیکھا,
يوقظ أهله في العشر الأواخر من شهر رمضان وكل صغير وكبير يطيق الصلاة. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے دیکھا آخری عشرے میں رات بھر آپ عبادت الہی کرتے اور کل صغیر و کبیر یطیقہ الصلاۃ, ہر وہ گھر کا چھوٹا بچہ بوڑھا مریض جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لائق رہتا تھا سب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات بھر بیدار کر کے عبادت الہی میں ان کو مشغول رکھا کرتے تھے. دوستو یہ آخری عشرہ ہمارا یوں ہی بیکار نہ چلا جائے, یہ بڑے خیر برکت کا مہینہ ہے. اس عشرے میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال, توبہ استغفار, تلاوت قرآن, روزہ نماز, قیام رمضان, تلاوت قرآن, اسی طرح سے آپ نماز وغیرہ میں گزارے, یہ آخری عشرہ پورے مہینے کا ایک نچوڑ ہوتا ہے. اس لیے اس کی قدر کریں اور کوششیں کریں کہ اس عشرے میں اتنی عبادت کریں کہ رب نے جن کو جہنم سے اعلان کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور خوش نصیبوں میں ہم سب کا نمبر لگ جائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى, اما بعد, محترم حضرات, اس آخری عشرے کو جو اللہ تعالیٰ نے بڑا اونچا مقام و مرتبہ اور خیر و برکت کا سبب بنایا ہے, اس میں دوسری چیز یہ ہے اسی عشرے میں اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر رکھی ہے. لیلۃ القدر کی فضیلت برابر آپ حضرات سنتے رہتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وفیہا لیلۃ, اسی ماہ رمضان کے آخری عشرے میں اللہ نے ایک رات رکھی ہے جو لیلۃ القدر ہے, اور اس رات کا معاملہ یہ ہے من کا لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جس انسان نے لیلۃ القدر کا قیام ایمان کے ساتھ اجر و ثواب کی غرض سے رات میں جگ کر کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا, پچھلی زندگی کے سارے گناہ اس ایک رات کی عبادت کی برکت سے اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں. بہت ہی بڑی خیر و برکت کی یہ رات ہے. اس رات کو نماز, یہ رات مغرب کے بعد سے شروع ہوتی ہے اور آدھان فجر تک رہتی ہے. کوشش کریں کہ پوری رات جگ کر کے اللہ رب العالمین کی عبادت, اللہ کے اطاعت, توبہ استغفار اور دیگر کاموں میں مشغول رہیں. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ, آپ ذرا بتائیے اگر میں لیلۃ القدر کا قیام کروں اور مجھے ملنے کی امید ہے تو میں کیا دعا پڑھا کروں؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اس رات کو کثرت سے پڑھو اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, اللہم انک عفو, اے اللہ آپ معاف کرنے والے ہیں, تحب العفو اور پسند کرتے ہیں کہ بندے بھی بندوں کو معاف کریں, اس لیے اللہ اس رمضان کی لیلۃ القدر کے اندر ہمیں آئے بھی گناہوں کو معاف کر دے. اس لیے دوستو اس رات کا خاص خیال ہونا چاہیے. لیکن افسوس صد افسوس ماہ رمضان کا آخری عشرہ اور اے لیلۃ القدر ہماری عبادت میں اللہ کے گھر میں رہنے اور اپنے گھر میں بیٹھ کر کے عبادت اطاعت توبہ استغفار کے بجائے بچوں کی اور اپنی عید کی تیاری میں مارکیٹ میں گزار دیا کرتے ہیں. دوستو یہ تیاری آپ پہلے بھی کر سکتے ہیں تاکہ آپ آخری عشرے میں اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے اپنے دنیاوی کام کو سمیٹ کر کے مشغولیات کو ختم کر کے زیادہ زیادہ اللہ رب العالمین کی عبادت سے فائدہ اٹھائیں. تیسری چیز میرے بھائیو جو بڑی اہم ہے, یہ ماہ رمضان خیر و برکت کا مہینہ ہے, ایثار اور ہمدردی کا مہینہ ہے, ایک دوسرے کے کام آنے اور ایک دوسرے کے مشکلات کو حل کرنے کا مہینہ ہے. رب العالمین نے فرمایا تعاملوا علی البر والتقوی ولا تعاملوا علی الاثم والعدوان, اے لوگو ہر نیک کام میں لوگوں کی مدد کرو, ہر اچھے کام میں لوگوں کا تعاون کرو, ان کے دکھ, ان کے درد, ان کی پریشانی, ان کی مشکلات میں ان کا ہاتھ ساتھ دو, یہ بہت بڑی عبادت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا
احب الاعمال، سب سے بہترین عمل یہ ہے ان تدخل سرورا، کہ کسی مسلم بھائی کے دکھی دل کو خوش کر دو اپنے مدد سے، اپنے تعاون سے. تو دوستو یہ بھی ہمیں چاہے کہ غریب مسکین محتاج کو اپنے مال کے ذریعے ہم وہ فائدہ پہنچائیں، صدقات اور خیرات کا ہاتھ بھی ذرا کھلا رکھیں. اور خاص طور سے اس زمانے میں جہاں چاروں طرف سے پریشانیاں ہیں، ہر انسان اس وقت روزی روٹی رزق کے معاملے میں پریشان ہے، اس لیے ایسے موقع پر گرچہ ہاتھ ہمارے تنگ ہوں لیکن اللہ رب العالمین نے جو دیا ہے اس میں ہی غریبوں کا بھی حصہ بتائیں. اللہ رب العالمین نے یہ بہترین اعمال قرار دیا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ہم دعا کریں کہ اللہ رب العالمین رمضان کے اندر ہم تمام لوگوں کی مغفرت فرمائے، ایک دوسرے کا تعاون کرنے کا توفیق دے. اور اللہ رب العالمین نے سے دعا کرو کہ ہمارے اہل ویار، ہمارے بیوی بچے، ہمارے دوست احباب، قرابت دار سب کی اللہ تعالیٰ مغفرت کرے اور صحت اور عافیت نصیب فرمائے. اور حکومتی طور پر ہم دنیا کے سارے مسلمان حکام جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں ان کے حق میں دعا کریں، خصوصاً جس ملک میں جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حکام کے صحت اور عافیت ہر بلا سے محفوظ رہنے کی دعا کریں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ آپ جس طرح سے ان لوگوں سے نیک کام لے رہے ہیں اس سے زیادہ بھی نیک کام ہے اور اچھے اعمال کے لیے ان کو استعمال کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. تعاونوا علی البر والتقوی پر عمل کریں. اس ملک میں جو خیرات جو تعاون اپنے ملک میں یا غیر کرتے ہیں بحمد اللہ دنیا میں بہترین قوم جو سمجھی گئی. اور سب سے زیادہ دنیا کو جس نے مشکل وقت میں فائدہ اٹھایا یہ حکام ہے، یہ حکومت ہیں. اللہ تعالیٰ آئندہ بھی ان کو اسی طرح سے توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اے الہ العالمین جو بیمار ہے شفا کلی عطا فرما، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور کر دے. اے الہ العالمین جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ اور ان کے امان و انصار کی حفاظت فرما، ہر بلا ہر آفت سے محفوظ کر لے. اور جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان حفظہ اللہ کو اللہ تعالیٰ ہر بلا اور ان کے ساتھیوں کو ہر آفت سے محفوظ رکھے. اے الہ العالمین ان حضرات سے وہ کام لے جس میں آپ کی رضا ہے، امت کی بھلا ہے، قوم اور وطن کی خیر ہے. اور ہر ایسے کام سے روک لے، ان کے ہاتھوں کو پکڑ لے جس میں آپ کی ناراضگی ہے، امت اور ملت کا نقصان ہے، قوم اور وطن کا خسارہ ہے. اے الہ العالمین دنیا میں جتنے مسلمان ملک ہیں ہر مسلم ملکوں کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے. جہاں بھی دنیا میں مسلمان اقلیت میں زندگی گزار رہے ہیں اللہ تعالیٰ اقلیت میں بسنے والے مسلمانوں کی عفت عصمت اور عزت کی حفاظت فرما. اے الہ العالمین دنیا کے اندر جو بلا آئی ہوئی ہے اس کو جلد از جلد اللہ تعالیٰ ہٹا لے. اور جو مسلمان ہمارے بھائی مر رہے ہیں اللہ ان کے مغفرت کا ذریعہ بنائے، جو بیمار ہیں شفا کلی عطا فرما، اور جو اللہ تعالیٰ محفوظ ہیں آئندہ بھی ان کو اس بنا اس آفت سے محفوظ رکھے. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. عباد اللہ رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.